पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन में एक बार फिर खुशामदीद। हम नज़र रख रहे हैं पाकिस्तान से अमरीका पर, जहाँ पे सदारती इंतखाबात हो रहे हैं और उसके नताइज अब काफ़ी तेज़ी से आ चुके हैं। लेकिन अब कुछ ऐसे स्टेट्स रह गए हैं 4-5 जिनके रिज़ल्ट के लिए शदीद इंतज़ार है। इसी के वही फैसला कुन अब लग रहे हैं और हमारे नए मेहमान का मैं तारुफ कराना चाहूँगी। पहले तो मैं बताऊँ कि हमारे साथ हैं फैसल रहमान as he was earlier, और अब हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर रिफत हुसैन, जाने पहचाने तजकार। और डॉक्टर फत, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इन द प्रोग्राम। और आपके साथ हमने पहले भी अमरीकी सदारती इंतखाबात पे हमने बात की थी और अभी बिल्कुल मैं शुरू इसी से करूंगी कि ब्रेक पे अभी हमें जब न्यूज़ से वापस आए तो एरिज़ोना एक स्टेट है जिसके 11 इलेक्टोरल कॉलेज वोट्स हैं। वो अब अनाउंसमेंट आई है कि वो जो बाइडन, फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट जो बाइडन के खाते में गया है। तो ये रेस तो डॉक्टर फत आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इतनी डाउन टू द वायर होगी? थैंक यू कतरीना। मेरे असेसमेंट के हवाले से मुझे लग रहा था कि, एंड ऑब्वियसली आई एम रॉन्ग इन रीडिंग दैट एज ए ट्रेंड, कि वो डेमोक्रेट विल फाइंड इट ईजियर, क्योंकि जिस किस्म के हालात पिछले 4 साल के अंदर इस प्रेसिडेंसी की वजह से, ट्रंप प्रेसिडेंसी की वजह से, कोविड की डिजीज़ है और सारे का सारा, लेकिन वो मैं आई एम सरप्राइज बाय दिस कि इट्स सच ए गोइंग टू बी सच ए क्लोज रेस, एंड एज वी स्पीक वी आर नॉट श्योर कि हु विल बी द विक्टर, अल्टीमेट विक्टर कौन होगा, इतनी क्लोज रेस है। लेकिन हैविंग सेड दैट, मेरे ख्याल के अंदर जो ट्रंप की एक बड़ी सक्सेसफुल स्ट्रेटजी थी, और ख़ास तौर पे जो बाइडन की प्रेसिडेंसी को एक धचका लगा कि जब से उन्होंने टेक्सास के 36 वोट अपने लिए शामिल करवाए, और अभी पेंसिल्वेनिया के 20 वोट्स बाकी हैं, और एरिज़ोना का जैसे आपने कहा कि 11 वोट से कोई थोड़ी सी तसल्ली हुई है। बट मुझे लग रहा है कि शायद डेमोक्रेट्स या जो बाइडन मे बी 4 or 5 वोट इलेक्ट्रल वोटर्स शॉर्ट, तो जिसकी वजह से ट्रंप विल फाइंड इट ईजियर टू डिक्लेयर विक्ट्री। तो दोनों तरफ से जो स्टेटमेंट आ रही हैं उससे तो लगता है कि बोथ द कैंडिडेट्स आर क्लेमिंग इट्स ए क्लोज कॉल, बट बोथ ऑफ देम आर क्लेमिंग विक्ट्री। बट वी हैव टू वेट टिल दी ऑल द वोट्स हैव बीन काउंटेड। और ख़ास तौर पे जो नॉर्थ कैरोलिना के और पेंसिल्वेनिया के वोट्स हैं वो मेरे ख्याल में बड़ी क्रिटिकल है कि नॉर्थ कैरोलिना के भी आपको, और दैट इज गोइंग टू बी दिस क्रिटिकल वोट्स जिनको हम कहते हैं स्विंग स्टेट्स। स्विंग स्टेट्स के रिजल्ट्स अभी तक नहीं आए हैं और अभी ज्वाइन कर रही हैं हमें डॉक्टर मारिया सुल्तान साहिबा फ़ोन पे। और डॉक्टर मारिया, आप जो अब इस पॉइंट पे जब आप कहते हैं कि बिल्कुल रेजर थिन लीड है जो बाइडन साहब की, उनके फ़िलहाल असेस्ड जो प्रोजेक्शन है 220 इलेक्टोरल कॉलेज वोट्स हैं, 270 की उनको ज़रूरत है। प्रेसिडेंट ट्रंप उनको ट्रेल कर रहे हैं, 213 हैं उनके पास फ़िलहाल। लेकिन अब आप क्या ये एक्सपेक्ट कर रही थी और अब आपके ख्याल में ये किस तरफ जा रहा है? मैं जी बिल्कुल एक्सपेक्ट कर रही थी, क्योंकि 2 चीज़ें हमें जो है याद रखनी चाहिए ट्रंप की पिछली दफ़ा की बिल में भी और इस दफ़ा की जो सूरत हाल उसमें। वो ये है कि ट्रंप उन तमाम लोगों की इस वक्त अक्कासी कर रहे हैं जो ना सिर्फ कौम परस्त हैं, लेकिन उसके साथ साथ उनको पहली दफ़ा लगता है कि उनकी जो रिप्रेजेंटेशन, जो डीप अमेरिका या आप कह सकते हैं कि जो अमेरिकन सोल है, जो मिड वेस्ट से जो आपकी जो मिडिल स्टेट्स हैं, उन सारी जो बाइबल बेल्ट है, ये जो सारी जो स्टेट्स हैं, इन सबको ऐसे लगता था कि जो डेमोक्रेट का अमेरिका है वो शायद उनको रिप्रेजेंट नहीं करता। तो ट्रंप के आने के बाद उन लोगों को पहली दफा एक पॉपुलर रिप्रेजेंटेशन मिली है। दूसरी बात ये कि इस सूरत हाल में ट्रंप ने अपनी 2 अहम कामयाबियां हासिल। एक तो ये कि जो उन्होंने अमेरिका की दंगे हैं उससे जो उन्होंने वादे किए थे इलेक्शन से पहले कि वो लोगों को वापस लेके आएंगे या उसके लिए बड़ी वाजिब कोशिश करेंगे, अफगानिस्तान के अंदर भी वो ये करते हुए नजर आते हैं। और इसके अलावा ब्रेक द बॉयज होम, वो एक वाजिब स्ट्रेटजी नजर आ रही है। दूसरी तरफ है वो अमेरिका का डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है, उसको जो है तकवीत मिले। और वो आपने देखा कि इलेक्शन जाने से पहले जो एक अहम माहिदा साइन हुआ वो बीका का हुआ हिंदुस्तान के साथ, यानी कि जो अमेरिका की जो डिफेंस एस्टैब्लिशमेंट है उसकी कोलैबोरेशन को ना सिर्फ वाजे करता है बल्कि उसको एक पोजिशन में डाल देता है जिससे एटलीस्ट उनका जो फ्यूचर है वो सिक्योर हो गया। तो ये एक स्ट्रॉन्ग जो है सपोर्ट नेटवर्क आप देख सकते हैं और आप समझ भी सकते हैं कि जो ब्रिंग्स द जॉब बैक होम और ये तमाम चीजें उन तक पहुंची। और तीसरा जो पर्सपेक्टिव था वो इसके अंदर जो मेरे ख्याल से जो ट्रंप के वोटर्स बाहर निकले
وہ یہ کہ ان کا خیال تھا کہ ملٹی نیشنلزم نے جو ہے امریکہ کو کچھ دیا اور امریکہ سے کمزور ہوا ہے. اور یہ ایک پرسپیکٹو تھا امریکہ کے اندر ٹرمپ کے ووٹرز ہیں. تو یہ اس کے مد مقابل جو بائی لیٹرلزم ٹرمپ لے کے آئے ہیں اس سے ان کا خیال ہے کہ اس نے امریکہ کی پاور میں اور برنگنگ پاور بیک ٹو امریکہ حاصل ہو گئی. یہی وجہ ہے کہ آپ کو ٹرمپ کے ووٹرز باہر نظر آ رہے ہیں ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ لوگوں کا خیال تھا کہ ڈیموکریٹک امریکہ ہے وہ شاید ایک واضح لیڈ لے, لیکن they were underestimating کہ جو قوم پرست سینٹیمنٹ ہے امریکہ کے اندر وہ بڑا واضح ہے اور ڈسکشن کے بعد اس کے اندر زیادہ اضافہ ہو. آپ نے بات کی قوم پرست جو ایک ایلیمنٹ ہے وہ بہت واضح نظر آیا آپ کو ڈاکٹر ماریہ سلطان. یہ بتائیے گا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ٹرمپ نے ایک اسپیچ ہی کہہ لیں آپ وہ کی اور اس میں تقریباً انہوں نے اپنے ووٹرز کو اور اپنے سپورٹرز کو یہ کہہ دیا کہ جناب بس تھوڑا ہی انتظار کرنا پڑے گا آپ لوگوں کو اور اس کے بعد ہم جشن منائیں گے وکٹری کا, اور ایسے ایک قسم کا تاثر پیش کیا کہ جس طرح کہ وہ تقریباً جیت چکے ہیں. حالانکہ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ نمبرز بہت کلوز ہیں, سارا کچھ ہے. ماری یہ بتائیے گا کہ اگر یہ وکٹری بہت کلوز ہو جاتی ہے اور اس کے بعد جو پاپولر ووٹس ہیں اس کا بھی ایک ٹرینڈ ہم دیکھتے ہیں کسی طرف جاتا ہے, اور ایونچولی اگر یہ ہوتا ہے کہ کلوز مارجن سے بائیڈن کی وکٹری ڈکلیئر ہوتی ہے تو ٹرمپ نے کہا کہ جی میرے تو وکیل بھی تیار ہیں, ہم کورٹ جائیں گے. دوسرا کہ وی آر ناٹ ریڈی ٹو ایکسیپٹ مطلب کسی بھی صورت میں کوئی ہار وہ نہیں ایکسیپٹ کریں گے. اور تیسری بات ان کے بہت سے سپورٹرز جو ہیں وہ بڑا بیٹھے ہوئے تیاری میں کہ اگر کچھ نہ کچھ اینٹی ٹرمپ کچھ ہو جاتا ہے تو وہ سڑکوں پہ نکلیں گے اور گل گپاڑا کریں گے, اور موسٹ لائکلی جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ بڑے سٹورز کو اور جو بڑی دکانیں ان کو بند کیا جا رہا ہے, ان کی شٹرنگ کی جا رہی ہے کہ کوئی نقصان نہ ہو. What do you see just in case کہ اگر کلوز مارجن ون ہوتی ہے ڈیموکریٹس کی تو کیا صورتحال اختیار ہو سکتی ہے, اور اگر کلوز ون ہوتی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی تو کیا صورتحال ہوگی؟ دیکھیں اس وقت اگر تو کلوز ون ہوتی ہے جو بائیڈن پھر تو یہ امریکہ کے لیے بہت خطرناک ہوگا, کیونکہ جو ٹرمپ کے جو ہیں وہ کسی صورت بھی ٹرمپ کی ہار ماننے کے لیے تیار نہیں. دوسری بات یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ٹرمپ کے ووٹرز کے اندر ایک اہم جو کمپوننٹ ہے وہ ان کی پرو گن لابی کے لوگ ہیں. تو اس کے اندر اگر آپ دیکھیں کووڈ کے اندر بھی وہ لوگ جو ہے بہت ساری باتیں جو ہے نہیں کرتے ہوئے نظر آئے, نفی کرتے ہوئے نظر آئے بین الاقوامی سطح کے اوپر جو اسٹینڈرڈ رکھے گئے, کیونکہ ان کا خیال تھا کہ جو ٹرمپ کا نقطہ نظر ہے کہ یہ کیونکہ ٹیسٹنگ زیادہ ہوئی ہے اس کی وجہ سے یہ شاید پھیلا ہے. دوسری ایک اہم بات یہ کہ ان کا خیال یہ کہ امریکن اسٹیبلشمنٹ جو ہے ٹرمپ کے خلاف کام کر رہی ہے, تو وہ یہ سمجھیں گے کہ ان سے جو ہے سسٹم نے ان کے ساتھ ناانصافی کی ہے. اور ایسی صورت میں یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو لیگل سسٹم یا جسٹس سسٹم کے اوپر انویسٹ کریں گے, یہ وہ لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں اپنی طاقت کی بنیاد کے اوپر یا جو را امریکنزم ہے اس کے تحت یہ کام کرتے ہوئے نظر آئیں گے, اور امریکہ کے اندر ایک سیول وار کا خطرہ بن سکتا ہے. اس میں کتنی حد تک جائے گا یہ اس بات ڈپینڈ کرتا ہے کہ کتنی تیزی سے ٹرمپ جو ہے اس کو ایک لیگل بیٹل میں کنورٹ کرتا ہے اگر وہ ہاتھ ہے. لیکن ظاہر ہے اس میں وقت لگے گا. لیکن اگر اس کے مد مقابل ٹرمپ جیتے ہیں ظاہر ڈیموکریٹ کریں گے, لیکن پھر وہ لیجسلیٹو ایکشن لینے کی کوشش کریں گے, اور اس لیجسلیٹو ایکشن میں شاید جو ووٹرز ہیں وہ اتنی تعداد میں گل گپاڑا شاید نہ کریں جو ٹرمپ کے ووٹرز کریں. لیکن بہرحال یہ بات واضح ہے کہ اگر ٹرمپ نہیں جیت تو امریکہ کے اندر سیول وار کا خطرہ بہت زیادہ ہے, اور اس کے ساتھ جو ڈومیسٹک انٹرسٹ ہے وہ بھی بہت زیادہ ہوگا, اور جو ڈیوائڈ ہے یہ بہت زیادہ ہوگا. پہلی دفعہ امریکن اسٹیبلشمنٹ کو امریکہ کے اندر جو ہے کام کرنا پڑے گا, کیونکہ اگر وہ نہیں کام کریں گے تو بہت ساری جگہ پہ لا انفورسمنٹ ایجنسی بالکل لوگوں کے ماریہ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے دنوں جب یہ الیکشن کیمپین چل رہی تھی اور بڑے زوروں پر تھی تو ہم نے 2-3 چیزیں دیکھی, کچھ ڈیٹا کلیکٹ کیا. اس کے حوالے سے شکاگو تو چلے تھوڑا سا اس کا ہمیشہ سے ہسٹوریکلی بھی رہا ہے مسئلے مسائل, خاص کر کے الینوائے کی اگر آپ بات کریں اس کے یا سبربس کی بات کریں. بنیادی طور پہ ایک صاحب سے بات کی, انہوں نے کہا جی کہ پچھلے 1 ماہ میں 80% سے زیادہ اسلحے کی سیل ہوئی ہے. اسی طریقے سے مختلف اور علاقوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلیک ملیشیاز پراپر گارڈڈ یونیفارم میں ود لیٹسٹ ویپنز, میں نے وہ بھی دیکھے, میں نے وائٹ جو ایکسٹریمسٹ تھے ان کو بھی دیکھا ویپنز کے ساتھ. یہ جو سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے پہلے کبھی نظر نہیں آئی, اور جس طریقے سے ایک بولنگ ٹرینڈ نظر آیا ہے آپس میں کہ جی ایک طرف ڈیموکریٹس کے حامی ہیں, ایک طرف ریپبلکنز کے حامی ہیں, کلیش کا ڈر ہر وقت موجود ہے. اور آپ نے بات کی کہ سول وار لائک سچویشن ہو سکتی ہے, سو یس دیر از اے پاسبلٹی. بٹ میم اگر یہ صورتحال ہوتی ہے
تو کیا ایکسیپٹنس آف ریزلٹس اس کا کیا پروسیجر ہوتا ہے نارملی اگر کوئی لا اینڈ آرڈر سچویشن ڈیولپ ہو جاتی ہے, خدا نہ خواستہ کوئی ہلاکتیں ہو جاتی ہیں, کیونکہ اٹ از اے میٹر آف اے منٹ, ایک ٹریگر دبانے کی دیر ہے اور مسائل شروع ہو جاتے ہیں. تو پھر یہ کون کون سے ادارے بیچ میں ملوث ہوتے ہیں؟ اس طرح آپ نے کہا کہ ٹرمپ نے پہلے ہی کہہ دیا کہ اسٹیبلشمنٹ اس کو سپورٹ نہیں کر رہی کیونکہ وہ اس سے شاید خوش نہیں ہے, جو بھی اس کی وجوہات ہیں, اور انہوں نے بھی کہا کہ ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہونے چاہیے. یہ جو ووٹنگ میں ڈیلے ہے اس کے اوپر بھی کچھ خدشات تو اس کے بڑے جینوئن ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے. دیکھیں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے ایک بڑی اہم بات کی, میں اس میں بھول بھی سے کہنا. دیکھیں پہلی دفعہ جو مارجنلائزیشن, جو پولرائزیشن ہے, اس کے جو دو گروہ جو اس وقت سمجھتے ہیں کہ ان کو ڈیموکریٹ کے ساتھ جانا پڑے گا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو اپروچ ہے ڈومیسٹک پالیٹکس میں وہ ٹرمپ جیسی ہے. جیسے کہ آپ نے بلیک ملیشیا کی بات کی, اور اس کے علاوہ جو امیگرینٹس ہیں, جو انلیگل امیگرینٹس ہیں امریکہ کے اندر, اور جس میں لاتینو پاپولیشن ہے, ساری پاپولیشن ہے, ان کی جو اپروچ ہے, جو ڈفرنٹ مافیاز وہاں آپریٹ کر رہے ہیں, یہ ڈیموکریٹ کا جو ایجنڈا ہے یہ ہائی جیک کر رہے ہیں. ایسی سچویشن میں اگر یہ نیشنل سیکورٹی ایجنسیز ہیں وہ آگے آتی ہیں اور یہ ٹاپک کو آگے لے کے جاتی ہیں, تو پھر دیکھنا پڑے گا کہ یہ الیکشن وہ کتنی حد تک کروا سکتے ہیں, اور اگر کرتے ہیں تو اس میں امریکن جوڈیشری کیا رول پلے کرے گی. اس کے علاوہ اور نیشنل سیکورٹی گارڈ یا نیشنل گارڈ کو اگر وہ دیکھ کے آتے ہیں اس کے بعد کتنی حد تک وہ آگے جائیں. جی ڈاکٹر ماریہ, میں آپ کی بات ذرا یہاں پہ کاٹوں گی, اس لیے کہ کچھ دیر پہلے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک پبلک ایڈریس کیا تھا, تو اس کی تفصیلات اب سامنے آ رہی ہیں ہمارے پاس, اور ان کا کہنا یہ تھا کہ وہ امریکی صدارتی انتخابات جیت چکے ہیں, اور ان کا کہنا یہ بھی تھا کہ اگر مزید گنتی چلتی رہی تو وہ سپریم کورٹ جا کے اس کی گنتی رکوائیں گے. تھینک یو ڈاکٹر ماریہ سلطان فار بینگ وتھ اس. اس خبر پہ اب ہم مزید ذرا بات کرتے ہیں. ڈاکٹر رفعت, میں ذرا پہلے خبر کی تفصیلات ذرا بتا دوں, اسے کہ یہ سامنے آئی ہیں. تو ان کا کہنا یہ تھا کہ اب وہ چاہتے ہیں کہ ساری ووٹنگ رک جائے. تو ووٹنگ تو رک چکی ہے, لیکن وہ شاید گنتی, وہ جو میل ان بیلٹس جو لوگوں نے 100 ملین لوگوں نے پہلے سے بیلٹس بھیجے تھے, تو اس پہ ڈونلڈ ٹرمپ کا بہت شدید اختلاف تھا. ان کا کہنا یہ تھا کہ اس میں بہت زیادہ چیٹنگ کی گنجائش ہے. اب اس میں یہ ایشو کا یہ مطلب غالباً کا یہ کہ جب وہ کہتے ہیں کہ ہم کورٹ جا کے ووٹنگ رکوائیں گے, تو غالباً ان کا مطلب یہ ہے کہ میل ان بیلٹس کی گنتی رکوا دی جائے. Is this going to be an issue? It's going to be an issue especially when the election is so close. بالکل. اور وہ پریزیڈنشل ریس کے بارے میں جو الٹیمیٹ کاؤنٹ ہے وہ دونوں پارٹیوں کا تقریباً دونوں کینڈیڈیٹس کا اس وقت برابر ہے. ابھی جو کاؤنٹنگ جن کی رہتی ہے خاص طور پہ پینسلوینیا, نارتھ کیرولائنا کے حوالے سے, وہ اگر آ جاتے ہیں تو وہ پھر پول جو ہے ہمیں تھوڑا سا بڑا نظر آئے گا. لیکن جو ٹرمپ یہ بہت پہلے سے ڈکلیئر کر چکے ہیں کہ وہ میل ان ووٹ کی مخالفت اس وجہ سے کریں گے, اٹس ناٹ کہ بیکاز اٹس اگینسٹ الیکٹرل لاز. آپ کو یاد ہوگا کہ 2000 کی کیمپین کے اندر جب فلوریڈا کے اندر جب یہ کانٹیسٹ ہوا تھا, اس وقت بھی وہ میل ان ووٹ کے اوپر جو سپریم کورٹ نے ایک انجیکشن دیا تھا. لیکن ان کا یہ کہنا کہ ہم اس وقت تیار ہیں سپریم کورٹ کے اندر جانے کے لیے, فیڈرل کورٹ کو انووک کرنے کے لیے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہی وانٹس ٹو میک اے لیگل آرگومنٹ کہ یہ جو میل ان بیلٹس ہیں وہ اس کا, میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ وہ جو طریقہ کار وہ مختلف ہے. وہ کچھ اسٹیٹس جو ہیں وہ جس دن الیکشن کا ڈے ہوتا ہے اس وقت تک جتنے بھی ووٹ ان کو وصول ہوئے اس کے بعد وہ کاؤنٹ نہیں کرتے ہیں. کچھ اسٹیٹس جو کرتی ہیں کہ جب پوسٹ مارک آپ نے کیا ہو تو اس کے حوالے سے تو وہ ویری کرتا ہے. لیکن اس کے اندر سپریم کورٹ کا جانے کا اس کا کیا مطلب ہے؟ سپریم کورٹ کے اندر ان کی ریسنٹ اپوائنٹمنٹ کی وجہ سے ایک کنزرویٹو ججز کا ایک پینل ہے جو کہ دے آر ہینڈ پکڈ بائی ڈونلڈ ٹرمپ, اور اس کی وجہ سے ان کا خیال ہے کہ اگر وہ سپریم کورٹ جائیں گے یا اس قسم کا ریکورس تلاش کریں گے تو پھر شاید جو ہے ان کے فیور میں فیصلہ ہو جائے. لیکن یہ صرف اسی صورت میں ہوگا جب کہ when the vote is so close کہ ابھی ہم ایک کلیئر ونر جو وہ ڈکلیئر نہیں کر سکتے, تو پھر یہ ہوگا کہ وہ پینسلوینیا کی میل ان ووٹنگ کے حوالے سے یا نارتھ کیرولائنا کی ووٹنگ کے حوالے سے یا وسکانسن اور میچیگن جو بیٹل گراؤنڈ اسٹیٹس ہیں جن کے بارے میں ہر اسٹیٹ کا لا ڈفر کرتا ہے, لیکن ان کے بارے میں ابھی ہم کچھ کہہ نہیں سکتے ہیں کہ ان کا الٹیمیٹ ووٹ کاؤنٹ کیا ہوگا. تو ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک اور بات میں پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو کہا ہے کہ پہلے تو انہوں نے یہ کہا کہ وہ تقریباً
तैयार थे. We were getting ready for a big celebration. हम बहुत बड़ी celebration के लिए तैयार हो रहे थे. We were winning everything. हम सब कुछ जीत रहे थे and all of a sudden it was just called off. यानी कि अचानक सब कुछ रुक गया. ये उसका उन्होंने फिर कहा this is a fraud on the American public. ये अमेरिकी पब्लिक अवाम के साथ फ्रॉड किया जा रहा है. ये हमारे मुल्क के लिए एक शर्मिंदगी का बायस है. हम तैयार हो रहे थे इस इलेक्शन को जीतने के लिए. फ्रैंकली वी डिड विन दिस इलेक्शन. अब वो इतने अर्ली वो कह रहे हैं, विक्ट्री स्पीच अपनी क्लेम कर रहे हैं एंड इस पे रिएक्शंस तो सारी बातें आ रही हैं. और जो बाइडन साहब के स्पोक्समैन ने कहा है कि ही हैज़ नो राइट, प्रेसिडेंट ट्रंप को कोई इस वक्त राइट नहीं था कि ये इस किस्म की क्लेम्स करें. अब देखिए ना, ये जो क्लेम है कि हम जीत रहे हैं और हम जीतने वाले थे और उसके बाद रिजल्ट्स के हवाले से जो ट्रेंड रिवर्स हुआ है, तो वो भी डोनाल्ड का एक जो इलेक्ट्रल कॉलेज के खिलाफ एक रेटोरिक के तौर पे वो इस डिवाइस को इस्तेमाल कर रहे हैं. और ये पहली दफ़ा नहीं है, वो 12 मुतअद्दिद बार ये कह चुके हैं कि अगर इस किस्म की क्लोज कॉल हुई तो ही वुड अक्यूज़ द इलेक्शन कमीशन कि वो उन्होंने वोट उनका चुराया है और उस हवाले से वो शुरू से यही बात कर रहे थे. लेकिन डॉक्टर साहब 2-3 चीजें यहाँ पर मैं आपसे पूछना चाहूंगा. पहली बात तो ये बताइए कि एक तो पेंसिल्वेनिया में अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप साहब ने खुद डिक्लेयर कर दी है विक्ट्री. उन्होंने कहा जी बड़ी लीड थी मेरी 3 लाख के करीब यहाँ पर, और ऐसे बात की कि हम जीत चुके और बड़ी क्लैपिंग हुई. तो ज़हनी तौर पर वो यहाँ पर वो अपनी वो उतनी नंबर निकाल चुके हैं. दूसरी बात उन्होंने ये भी की जो कि आपने कहा कि हम तो बड़े जश्न की मूड में थे, लेकिन क्योंकि ट्रेंड तो चेंज होगा. देखें ये बड़ा क्लोज कॉन्टेस्ट है और मेरे ख्याल में 10-20 वोट्स मैटर करेंगे. बिल्कुल सही कह रहे हैं. मैं आपको अभी यहाँ पे बता दूं कि एक दो भी काउंट करेंगी. मेन का प्रिलिमिनरी प्रोविजनल कॉल किया जा रहा है कि वो जो बाइडन साहब के उनके 4 वोट मेन के अभी अनाउंस हुए हैं. तो ये कुछ अभी रिजल्ट्स आ रहे हैं जी. मेन न्यू इंग्लैंड का एक हिस्सा है, मैसाचुसेट्स के और वर्मोंट और न्यू हैम्पशायर. तो ये हैं वैसे ट्रेडिशनली डेमोक्रेट ही जाते हैं. लेकिन ये सारी अब मैथमेटिक्स जो है उसको अगर हम जमा करें, उसका हिसाब लगाएं, तो अल्टीमेटली इट्स गोइंग टू बी अ वेरी क्लोज रेस. जो 270 का टारगेट जो है वो कौन पहले अचीव करता है और किस बुनियाद के ऊपर वो क्लेम करते हैं कि उन्होंने 270 का टारगेट अचीव कर लिया. जैसे अब फैसल भी बात कर रहे थे कि पेंसिल्वेनिया के इलेक्शन के बारे में अभी हतमी नताइज जो है वो हमारे सामने नहीं है, लेकिन वो ट्रंप साहब ये कह रहे हैं कि वो जो उनके 20 वोट्स हैं, जो इलेक्ट्रल वोट्स हैं, वो उनके खाते में ऑलरेडी जा चुके हैं और ये डेमोक्रेट्स उनको चीट करें. तो ये मेरे ख्याल में इस किस्म की एक्विजिशन होंगी एंड दे विल बी फ्लाइंग बैक एंड फोर्थ. अल्टीमेटली इट्स द यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन कमीशन ने ये फैसला करना है कि कौन सी रियासत के अंदर इस किस्म का जो धांधली हुई है या किन वोटों के बारे में क्वेश्चन मार्क किया जा रहा है. और मेरे ख्याल के अंदर if the matter is referred in case of a close race to the Supreme Court of the Federal Court of the US, तो मेरे ख्याल के अंदर ट्रंप जो would seek some kind of a relief, क्योंकि 6+3 की उनके कंजर्वेटिव वोट उनके फेवर में है. बिल्कुल, और वो उनके फेवर में जा सकता है अगर उस तरह देखा जाए. क्योंकि 2-3 चीजें कि आपने बात की कि जिस तरह पाकिस्तान में हम कहते हैं कि अपनी मर्जी के जज लगा लिए, अक्सर ये बात की जाती है, तो वहां पर भी ऐसे ही होता है. थोड़ा अंग्रेजी स्टाइल में होता होगा लेकिन अपनी मर्जी के जज. अभी रिसेंटली पिछले दिनों भी एक बात हो रही थी, उससे पहले जो खातून फौत हुई उनकी जगह रिप्लेसमेंट हुई, वो भी खातून की. जी, और उसके अलावा अगर आप देखें तो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये फैक्टर है कि ही इज डिपेंडिंग अ लॉट ऑन द सुप्रीम कोर्ट. इवन इलेक्शन से पहले से उन्होंने कहा जी मेरी तो तैयारी हो चुकी है, मेरे लॉयर्स ने अगर उस तरह के रिजल्ट्स एक्सपेक्टेड थे तो ही आपने बैकअप कॉन्टिजेंसी रखा. तो ज़हनी तौर पर वो तैयार थे कि मैं हार भी सकता हूँ, अगर जीत गया तो खैर, हार गए तो ये बैकअप प्लान. ये कुछ अजीब सा कुछ लग रहा है मुझे यहाँ पर कि जिस तरह के वो पहले से ही प्लान करके बैठे हुए थे कि धांधली का इल्जाम मैंने लगाना है अगर दूसरी पार्टी जीत गई तो. जी देखिए, उसके अंदर तो उनकी स्ट्रेटजी मुझे वाज़ेह तौर पे नज़र आ रही है कि अगर मैं इलेक्शन हार गया, वो 12 पहले इस बात का कह भी चुके हैं, ये कोई नई बात नहीं है, अगर मैं इलेक्शन हार गया तो इट्स द फॉल्ट ऑफ द अदर साइड. तो उसके वो डेमोक्रेटिक पार्टी को वो मुर्दे इल्ज़ाम ठहराएंगे और उस हवाले से उनकी जो स्ट्रेटजी है बड़ी वाज़ेह है कि अगर वो इन केस के वो कंसीड नहीं करेंगे डिफीट, इवन व्हेन इट्स ए क्लोज डिफीट, तो वो कंसीड नहीं करेंगे और उसके लिए एक कंट्रोवर्सी ऐसी क्रिएट करेंगे जिसके लिए दी फेडरल कोर्ट विल गेट ड्रैग्ड इनटू द कंट्रोवर्सी और उनके फैसले के ऊपर वो छोड़ेंगे. और इन द मीनवाइल क्या होगा
کہ جب جنوری 3 کو جب ان کی اناگوریشن ہوتی ہے اس کے وجہ سے رزلٹ ول بی ود ہیلڈ. اور پینسلوینیا کے بارے میں آپ کو یہ میں کہہ دوں کہ ان کا ووٹ کاؤنٹ ہسٹوریکلی وہ الیکشن ہونے کے بعد بھی 3-4 دنوں تک وہ نہیں آتا ہمارے جمعے تک کہتے ہیں جی. تو وہ اگر اس کے بارے میں اتنا ڈاؤٹ ہے یا وی نیڈ دیٹ مچ ٹائم ٹو کاؤنٹ دا ووٹس, تو الیکٹرل ووٹس کو کاؤنٹ کرنے کے لیے ہمیں اتنا وقت چاہیے, تو وہ جمعے سے پہلے آپ آج الیکشن ہوا ہے اس کے ان لیس دین 12 hours after the election results آپ اس کو پینسلوینیا کے ووٹ کو اپنی فیور میں کال کر رہے ہیں. تو دس ٹو می رنگز اے ویری سیریس بیل کہ وہ ٹرمپ جو ہیں وہ کسی صورت میں بھی اپنی وکٹری کو جو اپنی ڈیفیٹ کو ایکسیپٹ کرنے کے تیار نہیں ہے. ان کیس ہی گیٹس ڈیفیٹڈ or if he is unable to muster 270 votes which are required for him to retain the presidency. یہ تو دیکھنا ہوگا. ویسے فیصل ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ ہم نظر تو ابھی رکھی ہوئی ہے ہم نے امریکی صدارتی انتخابات پر, لیکن پاکستان میں بھی پاکستان کے وزیر اعظم ہوسٹ کر رہے ہیں بوسنیا کے کاؤنسل کے چیئرمین آف دا پریزیڈنسی کے چیئرمین ہیں بوسنیا کے جو پاکستان کے تھوڑی دیر بعد کچھ آپ جا رہے ہیں تو اسی طرف پھر ہم لائیو کٹ کرتے ہیں جی اور آپ کو ساتھ